अस्सलाम वालेकुम। इन्फो न्यूज़ नेटवर्क के साथ मैं हूँ इकरा लियाकत। आप लोग जानते हैं, आप लोगों के लिए लाती हूँ कुछ ना कुछ नया, कुछ ना कुछ मुनफ़रिद। आज मेरे साथ जो मेहमान शख्सियत मौजूद हैं, वो किसी भी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। मेरे साथ आज मेरी वीडियो में मौजूद होंगे रिटायर्ड विंग कमांडर मोहम्मद आसिम नवाज़ साहब। मोहम्मद आसिम नवाज़ साहब का ये एज़ाज़ है कि उन्होंने 26 साल आर्मड फ़ोर्स में नौकरी की और मुल्क के लिए सर्व किया। लेकिन सबसे बड़ी जो एज़ाज़ की बात है कि 5 पाकिस्तानी सदूर के साथ उन्होंने अपनी खिदमत सरअंजाम दी। इसके साथ-साथ साबिक सदर अफ़गानिस्तान बुरहानुद्दीन रब्बानी के साथ भी वो एज़ ए पायलट अपनी खिदमत सरअंजाम दे चुके हैं। और सबसे बड़े एज़ाज़ की बात ये है कि यूनाइटेड नेशन के 5 सरबराह के साथ 747 जहाज़ उड़ाने का भी एज़ाज़ रखते हैं। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं रिटायर्ड विंग कमांडर मोहम्मद आसिम नवाज़ साहब। उनसे जानेंगे उनकी इब्तदाई ज़िंदगी और माशाल्लाह ज़िंदगी में इतने कारनामे सरअंजाम दिए, कैसा उन्होंने महसूस किया, ये उन्हीं की ज़ुबानी जानते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आसिम साहब? बस खैरियत, आप सुनाएँ? ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह। आसिम साहब अपनी इब्तदाई ज़िंदगी के बारे में बताइएगा। देखो जी, इब्तदाई ज़िंदगी ये है कि मैं अपना बचपन मियाँ चन्नू से स्टार्ट किया, वहाँ के स्कूलों में पढ़ के आया। और वो तो काफ़ी लंबी स्टोरी, लेकिन इन अ नटशेल मैं 1975 में आई गॉट इनटू द एयर फोर्स एज़ ए जीडी पायलट। और फिर 75 से लेके 2001 तक मैं एयर फोर्स में रहा हूँ, टोटल 26 ईयर्स, जिसमें मैंने इनिशियली फाइटर पायलट रहा। बाद में फिर मैं प्रेसिडेंट ज़ियाउल हक के साथ एज़ ए वीवीपी पायलट ड्यूटी की। ज़ियाउल हक के बाद फिर प्रेसिडेंट इसाक़ खान, प्रेसिडेंट फ़ारूक लगारी, प्रेसिडेंट रफ़ीक तारड़, इनके साथ भी मैंने एज़ ए वीवीआईपी पायलट ड्यूटी की है। तो उस सदूर के साथ जहाज़ उड़ाने ते हुए मुझे काफ़ी दुनिया में विज़िट भी करने का मौका मिला। और प्रेसिडेंट्स के जब साथ आप ड्यूटी करते हैं तो आपको हालात का भी बहुत पता चलता है। और उसके बाद हमारे जो इंटरनेशनल रिलेशंस है, उसमें हमारे जिस जिस सदूर ने क्या क्या कारनामे अंजाम किए, वो भी एक अहम चीज़ है। तो वो एक किस्म का मेरा एक यू कैन से कि जो स्पेशल एक्सपीरियंस। फिर जब अफ़गान वार ख़त्म हुई तो अमेरिकन सीआईए ने मुझे यहाँ से अपना थ्रू आईएसआई लिया। वहाँ अमेरिका में मैंने ट्रेनिंग की, किंग एयर जहाज़ की। और फिर मैं वहाँ से जहाज़ लेके आया यहाँ पे 2 साल। फिर प्रेसिडेंट ऑफ अफ़गानिस्तान प्रोफेसर बुरहानुद्दीन रब्बानी और हिकमत यार गुलबद्दीन, अहमद शाह मसूद, इनके साथ मैंने एज़ ए वीवीआईपी पायलट ड्यूटी की। और उस ड्यूटी के दौरान मैंने काफ़ी दुनिया के विज़िट्स भी किए। इंटरम गवर्नमेंट बनी, उसमें भी मैं उनके साथ साथ होता था। तो वो एक मेरा यूनिक एक्सपीरियंस था अफ़गानिस्तान गवर्नमेंट के साथ काम करना, जिसके ऊपर मैंने फिर अपने रिटायरमेंट के बाद एक किताब भी लिखी है, कौमी सानियात और असल हक़ाइक़, जिसमें वो पूरी डिटेल है कि पाकिस्तान कैसा मुल्क था, इसकी सिचुएशन कैसी थी, पाकिस्तान कितना अहम मुल्क है और दुनिया में इसकी क्या एक स्टैंडिंग थी और कैसे हमने अपनी स्टैंडिंग को बर्बाद किया। तो वो सारी चीज़ें मेरी उस किताब में हैं। और इट स्टार्ट्स फ्रॉम दी 1965 के ऑपरेशन जिब्राल्टर से लेके तो 2016 में मैंने ये किताब लिखी थी। और सारी मैंने कोई अपने नोट्स नहीं बनाए हुए थे, बल्कि मेरी सारे जो मेरे एक्सपीरियंसेस है वो सारे उस किताब मैंने लिखे हैं। तो वो किताब अभी काफ़ी मार्केट में भी मिलती है और मैंने काफ़ी लोगों को गिफ्ट भी की है। तो उसमें सारी डिटेल दी आसिम है। साहब ये बताइएगा, आपने 1975 में आर्मड फोर्सेस ज्वाइन की। 1975 के बाद हम हमारे मुल्क के हालात भी कुछ इतने अच्छे नहीं रहे। तो कोई ऐसा भी आपने मतलब एज़ ए जंगी पायलट भी आपने जंगी जहाज़ भी उड़ाए हैं। तो कोई ऐसा वाक़या वो तब हुआ हो जो आप हमारे नाज़रीन के साथ शेयर करना चाहें? देखिए जी, फ्लाइंग एक ऐसा यूनिक प्रोफेशन है जिसमें हर रोज़ कोई ना कोई नई चीज़ होती रहती है। तो फ्लाइंग में तो इतने इंसिडेंट हो चुके हैं, कभी इंजन लॉस हो गया, कभी एनिमी टेरिटरी के करीब से गुजरे, वहाँ से कोई थ्रेट्स भी आते रहे। उसके बाद फिर मैं अब अपने प्रेसिडेंट्स को लेके बाहर जाता तो बाहर के बड़े बड़े वाक़यात हैं। जैसे एक मेरा वाक़या है 1989 का। यहाँ से मैं अफ़गान इंटरिम गवर्नमेंट के सारे सरबराहान को लेके ईरान गया। वहाँ से फिर मैं रियाद गया, तो वहाँ भी कुछ इंसिडेंट्स हुए थे। तो एक दफ़ा ऐसा था कि एक वेदर था, बहुत सीरियस वेदर जिसमें मैं गुज़र रहा था। मेरे साथ 9 अफ़गान मुजाहिदीन के लीडर्स थे और आई हैड टू क्रॉस दैट वेदर। तो वो जहाज़ की लिमिट होती 36,000 फुट। लेकिन फिर मैंने वो एक उसकी मैक्सिमम पार जहाज़ को ऑपरेट किया और मैं 39,500 पे कोई आधा घंटा जहाज़ उड़ाता रहा। तो वो एक यूनिक एक्सपीरियंस था कि मैंने उनको भी बचाना था, जहाज़ भी बचाना था और उसके बाद वेदर से भी अपने आप को बचाना था।
تو یہ ایکسپیرینس ہے. باقی تو ہم نے گلگت سکردو چائنا اور امریکہ شمریکہ ہر جگہ پہ فلائی کیا ہوا ہے. ایوری ٹائم دیر از نیو ایکسپیرینس ان دیئر فلائنگ. تو اس کے لیے آپ کو یونیک ایکسپیرینس نہیں کہہ سکتے. تو اس کے بعد میرے ساتھ یونیک ایکسپیرینس یہ ہوا تھا کہ ایک دفعہ میرا رات کے وقت رات کو 12 بجے میں آ رہا تھا شائن ایئر لائن کا بوئنگ جہاز لے کے ابو دھابی سے لاہور. تو راستے میں آئی لاسٹ انجن, 2 انجن ہوتے ہیں, آئی لاسٹ 1 انجن مڈ اپنے سی میں. تو وہاں سے دین آئی ہیڈ ٹو کم ٹو کراچی. تو وہ پھر رات کو جو ایکسپیرینس تھا فل پیسنجر لوڈ کیے ہوئے, ایک انجن بھی نہیں ہے. تو دیٹ واز اے یونیک ایکسپیرینس کہ آئی لینڈڈ سیف. اللہ کا جہاز بھی بچ گیا, پیسنجر بھی بچ گیا اور میں لینڈ بھی کر گیا. تو اس قسم کے کافی ایکسپیرینس ہوئے سروس میں. سر آپ کا جو دوران سروس زیادہ وقت گزرا وہ پولیٹیشنز کے ساتھ گزرا ہمارے, کیونکہ صدور بھی سارے پولیٹیشنز ہیں. ایون آپ نے انٹرنیشنلی لوگوں کے ساتھ ٹریول کیا تو وہ بھی پولیٹیشنز تھے. تو یہ بتائیے گا کہ سیاست کے میدان میں کس طرح کا ایکسپیرینس رہا, آپ نے وہاں سے کیا لرن کیا, اور آج کی سیاست میں اور جو ہمارے اگر پیچھے ہم دیکھیں تو 30 یا 40 سال پہلے کی سیاست, اس میں یا ان سیاستدانوں میں کیا؟ پہلے والے سیاستدان میں یہ تھا کہ بہت کم ہمارے پاس سیاستدان آئے جو کہ مخلص نہیں تھے ملک کے ساتھ. لیکن ہر سیاستدان میں کچھ نہ کچھ فرق ہوتا ہے. جس کسی کا ٹوٹل ڈیووشن از ٹوارڈ دی کنٹری کہ میں ملک کیسے بچاؤں, ملک کو ترقی کیسے کروں, انٹرنیشنل ریلیشن ملک کی پوزیشن کیسے بناؤں. بہت کم لوگ آتے ہیں جو اپنی کرسی کی خاطر ملک کے کی جو ہے نا بقا کو داؤ پہ لگاتے ہیں. تو وہ اس قسم کے میری کتاب میں سب کچھ مینشن ہے, کس کس نے ملک کو نقصان پہنچایا, کس کس نے ملک کے لیے کیا کام کیا. ایک یونیک ایکسپیرینس میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں ایک دو ضیاء الحق کے ساتھ جہاز اڑا رہا تھا اور میں کراچی میں گیا. وہاں سے صبح ہم نے نا رات کو 10 بجے واپس آنا تھا. تو میں نے ضیاء الحق کو 10 بجے کی بجائے وہ صبح 4 بجے جہاز پہ آئے کراچی انٹرنیشنل. میں ساری رات انتظار کرتا رہا. تو صبح مجھے آ کے کہتے بیٹا دیکھو یار میں سوری, میں بڑا مقصد سوری کرتا ہوں کہ میں نے 10 بجے آنا تھا, صبح 4 بج گئے, میں بھی آ رہا ہوں. تو آپ ساری رات جاگتے. میں سر نو پرابلم, آپ کسی امپورٹنٹ وزٹ پہ آئے ہیں تو ہم اس کی کوئی پریشانی نہیں ہے. تو کہتا یار دیکھو یہاں پہ بڑے مسائل ہیں, یہ ایم کیو ایم بنی ہوئی ہے, میں ان کو ذرا اس کو سیٹل کر رہا ہوں تاکہ ملکی حالات بہتر ہیں. یہ اپنے علاقائی تعصب ہے, زبان کا تعصب ہے, اس میں ملک ہمارا برباد ہوتا جا رہا ہے. میں چاہتا ہوں کہ اس طرح نے پوری قوم کو اکٹھا کروں. تو میں نے کہا جی یہ تعصب سے نکلنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ اس ملک کے 12 صوبے بنا دیں گے. نہ کوئی پنجابی ہوگا, نہ پٹھان, نہ سندھی, نہ بلوچی, نہ کچھ ہوگا, نہ کوئی ایم کیو ایم ہوگا. آپ 12 صوبے بنا دیں, وہ ایک انتظامی صوبے ہوں گے, وہاں ایک گورنر لگا دیں, تو یہ تعصب سے آپ باہر نکل آئیں. تو بڑی انٹرسٹنگ چیز کہ نیکسٹ ڈے جب میں آیا تو مجھے اسی دن پریزیڈنٹ ہاؤس سے کال آئی. کموڈور مہدی تھے, وہ ان کے سٹاف تھے, انہوں نے مجھے بلا لیا پریزیڈنٹ ہاؤس میں. مجھے کہتا ہے آپ نے پریزیڈنٹ صاحب کو سجیسٹ کیا تھا پاکستان کے 12 صوبے. یہ میں بات کر رہا ہوں 1988 کی. 88 میں نے یہ آئیڈیا دیا تھا 12 صوبوں کا. تو آج تک 12 صوبے نہیں بنے. اگر آپ نے اس ملک کو بچانا ہے, اس کے 12 صوبے بنا دیں, 12 گورنر ہوں گے, ان کو سنبھالنا آسان ہوگا. یہ سندھی, بلوچی, پٹھان اور یہ فیوڈلسٹ سوسائٹی جو ہے نا, مافیا جو ہے, لسانیت سے ہماری جان چھوٹ جائے گی. تو آج بھی میرا خیال میں وہ میرا پوائنٹ 1988 والا ویلڈ ہے. اس ملک کے 12 سے 14 صوبے بننے چاہیے. ان صوبوں کو کنٹرول کرنا آسان ہوگا, اور یہ جو ہے نا اپنے علیحدگی پسند تنظیمیں ساری اپنی موت خود مر جائیں گی. تو اس سر وقت انٹرنیشنلی بھی آپ نے ڈیل کیا, سیاست کو بھی, سیاستدانوں کے ساتھ بھی رہے. تو انٹرنیشنل ریلیشنز کی جو پالیسیز ہوتی ہیں, ظاہری سی بات ہے آپ نے اس میں بنانے میں بھی یا اس کو بھی امپلیمنٹیشن کروانے میں اپنا کردار ادا کیا ہوگا. تو آج ہم جس دوراہے پہ کھڑے ہیں, یا اگر ہم پچھلے دنوں کے واقعات دیکھتے ہیں جو کہ انتشار پسندی اور شر پسند عناصر نے ہمارے ملک میں کیے, تو آپ ایز اے ونگ کمانڈر کیا دیکھتے ہیں کہ یہ کیا ہوا, اور کون سی ایسی بیرونی یا اندرونی طاقت تھی جس میں اتنی طاقت آئی کہ انہوں نے ISPR کو؟ دیکھو جی, ISPR کو للکارنا تو اچھی بات نہیں ہے. جو انٹرنیشنل ریلیشن کا معاملات ہیں وہ ایک نیشنل پالیسی اس کی بنتی ہوتی ہے. اس میں آپ نے دنیا کے ساتھ کیسے ریلیشن قائم کرنے, آپ کے فوجی کچھ اہداف ہوتے ہیں, کچھ آپ کے اکنامکس کے اہداف ہوتے ہیں. آپ نے وہ ایک اچھا ملک اور ایک ترقی یافتہ ملک اور ایک ساورن ملک بننے کے لیے یہ ساری آپ نے پالیسی بنانی ہوتی ہے. وہ ایک دن میں نہیں بنتی. وہ جس دن سے پاکستان بنا ہے تب سے وہ تسلسل ساتھ چل رہی ہے. لیکن جو ہوتی ہے نا اپنی ساورینٹی,
خودداری وہ بہت ضروری ہوتی ہے. آپ اپنے ملک کو ترقی تبھی کرا سکتے ہیں جب آپ اپنی قوم کو ساتھ لے کے چلیں. انٹرنیشنل ریلیشن میں آپ نے لوگوں سے تعلقات قائم کرنے ہوتے ہیں. اس میں کوئی دیر از نو پرماننٹ فرینڈ، دیر نو پرماننٹ اینیمی. جو پرماننٹ وہ یور نیشنل انٹرسٹ ہوتا ہے. تو آپ نے دنیا میں جو بھی کام کرنا ہے ان گریٹر نیشنل انٹرسٹ کریں. خواہ آپ یونیفارم ہیں، خواہ آپ پولیٹیشین ہیں، خواہ آپ بزنس مین ہیں، تو نیشنل انٹرسٹ سب سے مقصد فارموسٹ اور پہلے ہونا چاہیے، باقی چیزیں بعد میں. تو ہماری پہلے پالیسیاں میں کافی رد و بدل ہوتی رہی ہے. آپ کو ایک چیز میں بتا دوں کہ ہمارا کوئی دوست نہیں ہے دنیا میں. ہم نے اپنے آپ کے ساتھ دوست رہنا ہے. ہم نے اپنی عوام کے ساتھ دوستی قائم کرنی ہے. ہم نے اپنی فوج کے ساتھ دوستی قائم کرنی ہے. لیکن جو مافیاز ہیں اس ملک کے اندر، جو کہ فوج کو بھی کمزور کر رہے ہیں اور عوام کا حقوق پہ بھی ڈاکہ ڈالتے ہیں، ان کا کلا کما ہونا بہت ضروری. وہ فوج کرے، وہ عدلیہ کرے، یا وہ رول آف لا یہاں پہ ہو، انصاف ہو ملک کے اندر، تو یہ ساری چیزیں ٹھیک ہو سکتی. جب کسی قوم کے اندر جس ملک کے انصاف نہیں ہوگا وہ ملک نہیں چل سکتا. ظلم پہ معاشرہ قائم رہ سکتا ہے، نا انصافی پہ قائم رہ سکتا. تو سب سے پہلے اس ملک کے اندر جب انصاف ہوگا، رول آف لا ہے، انصاف ہے، تو یہ ملک چل سکتا ہے، ادروائز نہیں چل سکتا. سر، جو پچھلے دنوں کے واقعات ہوئے اس میں ہمارے آرمی کے مورال کو ڈاؤن کرنے کی کوشش کی گئی، جو کہ نہیں ہوا. یہ وہ کام ہوا کہ جو شاید ہمارا ملک بھارت کی بھی ضرورت نہیں تھی، لیکن ہمارے ملک کے لوگوں نے کیا. تو آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں، جو آج کی موجودہ صورتحال ہے سیاسی معاشی؟ میں ایک پوائنٹ بتاتا ہوں. عزت ہوتی ہے قوم کی، ادارے قوم کے لیے کام کرتے ہیں. تو ہر ادارے کا اپنی ایک ڈیوٹی ہوتی ہے، ایک رسپانسبلٹی ہوتی ہے. وہ ادارہ اس اپنی لمٹس میں رہ کے کام کرے تو اس کی عزت بھی ہوگی، اس پہ کوئی بدنامی بھی نہیں ہوگی. ٹھیک ہے نا. تو آپ کو ایک چیز میں یہاں بڑا مجھے مقصد ہے، شرمندگی بھی ہوتی بات کرتے ہوئے، ہمارے ادارے کوئی بھی کام نہیں کر رہا. کوئی ادارہ بھی پاکستان کے اندر نیوٹرل ہو کے کام نہیں کر رہا. سارے اداروں کے اندر نیپوٹزم ہے، فیوریٹزم ہے اور کرپشن ہے. تو اگر یہ ساری چیزیں ختم ہو جائے، اور دوسری بات یہ کہ ہم خود غرض بہت ہے، اپنے چھوٹے سے انٹرسٹ کے لیے گریٹر سے گریٹر نیشنل انٹرسٹ کی ہم قربانی دے دیتے ہیں. تو ہمیں اس چیز کا بڑا خیال رکھنا ہے کہ ہم اپنے انٹرسٹ کو بعد میں رکھیں، پہلے نیشنل انٹرسٹ سامنے ہو، اس کے مطابق ہم کام کریں، تو یہ ملک سیدھا ہو سکتا ہے. لیکن میں بار بار یہی کہتا ہوں کہ رول آف لا اور جسٹس سسٹم ہمارا ٹھیک ہونا بہت ضروری ہے. ایون جوڈیشری کے اندر بھی میں نے خود دیکھا ہے کہ میں خود ایم فل ایٹ لا، میں خود ہائی کورٹ میں پریکٹس بھی کرتا ہوں. آئی نو ایسے لوگ بھی ہیں جن کو کچھ بھی نہیں آتا اور وہ چیف ہائی کورٹ کے ججز لگ جاتے ہیں. سر، آپ نے کہا کہ آپ ایم فل ہیں ان لاء میں، تو آپ نے ظاہر سی بات قانون کو، قانون داری کو بہت نزدیک سے دیکھا ہوگا. میرا آخری سوال ہے کہ ملک کی جو سیاسی صورتحال ہے اور جو سیاسی جماعتوں کی صورتحال ہو گئی ہے، پاکستان تحریک انصاف بہت بڑی سیاسی جماعت ہے، اس کے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے، کیا وہ رول آف لا کے مطابق ہو رہا ہے کہ ان کے ساتھ یہی ہونا چاہیے، یا اس میں کسی قسم کی گنجائش ہے کہ اس کو دوبارہ سے اپگریڈ؟ دیکھو جی، جو تحریک انصاف کے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے، میرے خیال میں جو پچھلے سال مارچ سے جس طرح چین آف ایونٹ چل رہی ہے، میرے خیال میں کوئی چیز بھی کانسٹیٹیوشنل نہیں ہو رہی. ایک جگہ پہ آپ کو پتہ ہے کہ اسمبلی کی پروسیڈنگ ہو رہی ہے، دیٹ کین ناٹ بی چیلنج ان دی سپریم کورٹ اور اینی کورٹ آف جسٹس. پھر کسی جج کا کوئی فیصلہ اس کو آپ کسی اور جگہ پہ چیلنج نہیں کر سکتے. چیلنج نہیں کر سکتے، پھر چیلنج کیسے ہو گیا؟ جب نو کانفیڈنس موشن تحریک انصاف کی گورنمنٹ کے خلاف لائی جا رہی تھی، تو اس سے پہلے وہ ایک لیٹر کا ریفرنس دیا جا رہا تھا، کبھی وہ لوگ میٹنگیں کر رہے ہیں. میں نے آج سے 2 سال پہلے جب بلاول زرداری اور اس کے بعد وہاں کا چیف منسٹر امریکہ جا رہے تھے ان نو کیپیسٹی، تو آئی واز اسٹونش، یار یہ لوگ امریکہ کی وزٹ کیوں کرتے ہیں، ان کا وہاں کیا ضرورت ہے؟ یہ وہ جاتے ہیں وہاں سے اشیر بات لے کے آ کے اپنے ملک کے اندر حالات کو بگاڑتے ہیں. بگاڑتے کیوں ہیں؟ ان کا اپنا انٹرسٹ ہوتا ہے. اس ملک کے اندر کرپشن بالکل ڈیپ روٹڈ ہے. جب تک اس کو ختم نہ کیا جائے تو یہ ملک سیدھا نہیں ہو سکتا. اور کرپٹ لوگ اپنی کرپشن کو بچانے کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں کہ ہم حکومت میں بیٹھے رہیں. تو جب تک وہ حکومت میں بیٹھے رہیں گے تو ان کی کرپشن پہ پردہ ڈالا رہے گا. آپ امیجن کرو NRO 1، NRO 2، NRO 3. واٹ از NRO؟ نیشنل ریکنسیلیشن آرڈیننس. کہ آپ نے چوری کی کچھ لوگوں نے، اور ایک پریزیڈنٹ آف پاکستان ان کو NRO دے کے، جیسے مشرف نے کیا تھا، سب لوگوں کو جن کے اوپر بڑے بڑے اربوں
खरबों के केसेस थे, उनको वापस ला के दोबारा हुकूमत सौंप दी। उन्होंने फिर आपस में एक किया, वो अपना आपस में एक अब साइन किया एक मुआहदा, ठीक है ना, कि मैं 5 साल हुकूमत करूँगा, आप नहीं पूछोगे, यू विल एक्ट एज ए फ्रेंडली अपोजिशन। जब आपकी हुकूमत में होगी, मैं एज ए फ्रेंडली अपोजिशन होगा। जब उन दोनों ने 5-5 साल हुकूमत कर ली, उसके बाद तहरीक इंसाफ आ गई। तहरीक इंसाफ में ना कोई अकाउंटेबिलिटी हुई है, वो उन्होंने करने की कोशिश की भी है तो वो नहीं हुई। अकाउंटेबिलिटी होना किसी कंट्री के, किसी मुल्क के अंदर, किसी स्टेट में, वो बहुत अहम चीज़ है। अगर अकाउंटेबिलिटी नहीं है तो आप मुआशरा चला ही नहीं सकते। अकाउंटेबिलिटी मीन कि जिस बंदे ने गलत काम किया उसको सज़ा मिलनी चाहिए, जो अच्छा काम किया उसको उसका फ़ायदा होना चाहिए। और अगर मुल्क के लिए आप अच्छा करते हैं तो आपका नाम रोशन होना चाहिए, अगर मुल्क के लिए गलत काम करते हैं तो आपको जेल में जाना चाहिए। हमारे यहाँ ना सज़ा है ना जज़ा है। जब ये चीज़ें नहीं होगी तो जंगल का कानून है, देयर इज़ नो डाउट, ये जंगल का कानून ही है बस। अभी देखो ये अभी जो भी नॉर्थ को हुआ है, इट्स अ वेरी सैड इंसिडेंट। मकसद है कि लोगों को कत्लेआम, मारा भी गया, कोर कमांडर गल भी जला, रेडियो पाकिस्तान पेशावर पे हमला भी हुआ, उसको आग भी लगाएगी। क्या ये मुश्किल है कल्प्रेट्स को पकड़ना? पता नहीं रहा, सारे कैमरे आजकल के सोशल मीडिया के दौर में, और उसके बाद CCTV कैमरा जगह जगह पे लगे हुए हैं, तो क्या मुजरिमों को पकड़ना मुश्किल काम है? आप पकड़ सकते हैं, सिर्फ इसमें खलूस चाहिए और आपको महब वतन होना चाहिए, तो उनको पकड़ें। ये तो मेरे ख्याल में, मैं ये रिक्वेस्ट तो जो है मेरी तरफ से ये चीफ़ ऑफ द आर्मी स्टाफ के लिए है कि आप एक स्ट्रॉन्गेस्ट मैन इन द कंट्री हैं। आपको अल्लाह ताला ने बड़ी ताकत दी हुई है। आप अपनी ताकत का इस्तेमाल करके जो ज़िम्मेदार हैं इस मामले के, उसको आप सामने लेके आएँ, उनको सज़ाएँ दिलवाएँ, तो आर्मी की जो इज़्ज़त है वो भी बहाल हो जाएगी और आप भी अगले अपने 3 साल सुकून से गुजार सकेंगे, बजाय इसके कि आप में और आवाम के अंदर कोई थोड़ी सी खलीज पैदा हो। अगर ये मैं इसको अपनी किताब में भी मेंशन किया था आज से 8 साल पहले कि 5th जनरेशन वार का कॉन्सेप्ट मैंने दिया था। 5th जनरेशन वार ये है कि आप अपनी फ़ौज के ख़िलाफ़ अपनी आवाम को कर दें। ये 5th जनरेशन वार जो इंटरनेशनली लड़ी जा रही हमारे ख़िलाफ़, कि कौम को फ़ौज के ख़िलाफ़ करना था। अभी अगर कौम ख़िलाफ़ हुई है तो उसमें जो रियली 5th जनरेशन वार में इंस्ट्रूमेंट है उनको पकड़ो। अगर वो नहीं तो फिर फ़ौज के अंदर कोई मसला तो उसको भी हल करो आप, ठीक है ना। तो आपको मुझे कुछ पसंद आई थी बात, वो लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ गफूर या DGISP आता, उसने कहा कोई अदारा जो है ना वो इस लोगों से भाई एक अदारा होता है। चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ फ़ौज से बड़ा नहीं है, फ़ौज एक इदारा है। सदर पाकिस्तान से बड़ा नहीं, पाकिस्तान हमें सबसे पहले अजीज़ होना चाहिए। तो इसलिए हमें अदारे अजीज़ होने चाहिए। लोग आते रहते हैं और जाते रहते हैं, ठीक है ना। ये मेरा एक बस। बहुत शुक्रिया, थैंक यू जी। इस वक्त मेरे साथ मौजूद थे रिटायर्ड विंग कमांडर मोहम्मद आसिम नवाज़ साहब, जिन्होंने बहुत अच्छी बात की कि इदारों के सरबराहान आते रहते हैं, पाकिस्तान के लिए इदारे हैं और इदारे पाकिस्तान के लिए हैं। सदर पाकिस्तान के लिए हो सकता है, पाकिस्तान के लिए सदर नहीं हो सकता। इन तमाम बातों का मकसद ये है कि 9 मई को जो वाक़यात होते हैं, उनके जो मुल्ज़मान हैं, उनको अगर ये गवर्नमेंट से इदारे पकड़ना चाहें तो पकड़ सकते हैं। सिर्फ मुखलसी और सिंसेरिटी की ज़रूरत है कि आप कितने फ़ीसद मुहब्बे वतन हैं और कितने फ़ीसद चाहते हैं कि जो है हमारा जो मोराल कम हुआ है इसको हम बहाल कर सकें। इसके साथ ही मुझे दें इजाज़त, अल्लाह निगहबान।